بڑے خوش ہوئے ہیں اور ایک احساس ہو گیا ہے کہ ہم یتیم نہیں ہیں ہمارے ہاتھ میں تقریباً تین سال سے اس کے پہلے
20 साल से तो हमारे दोस्त हैं, एक स्टेज के साथ खेलते हैं, एक दफ्तर प्लेयरों के साथ करते हैं। तो ये जो 3 साल पीछे आए हैं उसमें बड़ा शदीद बदलाव हुआ है। अब तक मुझे, मेरे वालदेन को, मेरी वालदा माजदा को लाउड बंद करा के वहाँ पर गालियाँ दी गई हैं, गालियाँ सच्चा लफ्ज हमने कहा मुझसे हुई। हाँ, ये सब गालियों असानी दुख दर्द दिल में आई मुझे तरफा अगर इतनी गाल साबित थी वे मुँह या मुझे मिली सर तैयार जेका चोर की सजा कर उस खत के लिए मैं अलग उठा चुका हूँ। आप पूछे मस्जिद नबवी के अंदर मैंने कहा इससे बढ़कर कोई और मकाम मेरे लिए नहीं है। मैंने मस्जिद नबवी में अलग उठा के दोनों के सामने मैंने कहा शायद हो जाए, मैं यहाँ खत्म उठा रहा हूँ। न तो ये मैंने खत लिखा है, न लिखवाया है, न मुझे इसका पता है। अब इससे ज्यादा और मैं क्या कहता हूँ। ऐसा खत मुझे भी मिला है जिसमें उनकी तरफ से, सिकंदरी उलमा की तरफ से वही जबान की उस पर क्यों नहीं एक्शन लिया जाता है। बहरहाल सिंह के बाद जेकी कुछ जो असांगे तकलीफ शदीद दिली को थी असांगे असांगे जमायत को जो कुछ थी चुको अगर आप इतनी बड़ी कसम खा के हरम शरीफ बन गए
مجھے خطا ہے نا دو دن پہلے مفتی صاحب کو بھی خطا ہے جی اور پڑھا ہے میں بھی مجھے نہ کوئی شریف نہ کوئی دفتر نہ کوئی تو یہ کوئی شرارت ہے میری گزارش اور بھی ہے ایسے خط آیا ہے جب کبھی آپس میں آج کل کے حالات دشمن ہے اور تیسرا آدمی ہمیشہ جو ہے نا اس موقع کا پورا پورا فائدہ اٹھاتا ہے چاہے وہ مطلب کی لحاظ سے ہو یا سیاسی یا سیاسی لحاظ سے ایسے خط آیا ہے آپ کی ہمیشہ کوشش کرے کہ بھائی فون کرنے کے لیے ایسی بات ہو گئی ہے خط آیا ہے ذرا دیکھو بھائی کیا پھیل جائے گا کھانا پکڑا پڑنا ہے کوئی آپ کے پیچھے آ جائے کوئی اس کے پیچھے آ جائے وہ ایک رنجش ہے نا اور کیسے بھی ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہم نے عام سے مزید کمزور لے گئے اور الحمدللہ بات سب سے اچھی ہے کہ آپ نے بھی وہی بات کری جو انہوں نے انہوں نے تو کوئی بات ہی نہیں کری ویسے مفتی صاحب نے مفتی صاحب نے ان سے پوچھا تو انہوں نے گلا کیا ورنہ وہ بھی انہوں نے نہیں آپ کے خلاف کوئی بات نہیں کری مفتی صاحب نے اور پیر صاحب نے ان سے کہا کہ کوئی بات ہے تو بتاؤ تب انہوں نے کہا ورنہ وہ بھی انہوں نے کہا آپ لوگ آگے بات ختم ہو گئی فتواجی ادھیکار شری سے اہمیت قائم ہوا تو مفتی ابراہیم والی فتوا یا انجان نواز کی والی سہنز آئی ہے دھرموں نے کہا فتوا اور اسرائیل سمجھے تھے تو اپنی کو زور دینے میں بہت جان نواز کی آواز نہیں سہنز ہم وہ رکھتے تھے مفتی سے ہم بار بار ہم پوچھو گیا ہے تو ہم کی ماں جو ہے پر سو پر سو پوری مقال کی فان کی سہنز جو پوچھے ہیں آج کی تو علماء بہت جائے گا علماء بہت جائے گا وہ مسئلہ انشاءاللہ ہوا کل سکتا وہ کہا انہوں نے ہمارے پاس پڑا ہوا ہے تعویل ہو جائے تو ان مسئلے ہو رہے ہیں ان کی مدد کرے جس میں پانی والد صاحب یہ فتوا دیں ان کے پاس میں تعویل ہو جائے اسی لیے کہ تعویل سے احتراج سستی ہوئی آج میں تو مسئلہ خیال ہوتا ہے اسی لیے پانی اصل کیا ہے یہ ہماری جو وقت ہمیں تو پہلے ہی جو ہے غلطی میری ہے تاخیر میری ہے اور میں نے دو تین مرتبہ آپ کو بولا آئیے صحیح بتاؤ ایوب جان ایسے آئے لیکن جن سے بھی میں کوئی یہ بات نہیں ہے جتنے تکلیف تھی جو ہونے لگی تھی اس کو سارے سرکاری مجھے نہ ریس دربار سے ملا وہ گھڑا جوڑا ڈالا اور ماں انہوں نے جو مدین کا پڑتا ہے وہ مجھے پیچھے کیا ہوا تھا مجھے تھوڑا سا دور کیا
उनसे तो मेरी मुलाकात भी नहीं हुई यार रसूल अल्लाह काम बन के लेकर आज तक वो कहते मेरे पड़ोसा मुलाकात कौन थी जारी किया तो अब ले भी है बुजुर्ग के साथ हो गए।